बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मज़हब और साइंस में तसादुम। कुछ अर्सा पहले तक लोगों का ख्याल था कि साइंस और साइंसी अलूम मज़हब और मजहबी असूलों से मुतसादिम है। शायद इसीलिए गुज़िश्ता चंद सदियों में मजहबी असूलों पर चलने वालों और जदीद साइंसी सोच रखने वालों के दरमियान तसादुम किसी कैफियत रही। साइंस को पढ़ने वाले मजहबी असूलों पर चलने वालों को ऐसे समझते थे कि जैसे वो जाहिल हों और अंधाधुंध मजहबी असूलों पर चल रहे हों, और दूसरी जानिब गुज़िश्ता अदवार में उलमा कराम साइंसी अलूम के असूल के ख़िलाफ़ फतवे देते रहे। तमाम नहीं, कुछ उलमा। हालांकि इस्लाम ने साइंसी अलूम के असूल पर किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं लगाई है, बल्कि इस्लाम में तो साइंसी अलूम के असूल पर ज़ोर दिया गया है। इस्लाम में गौर व फिक्र और तहकीक का हुक्म दिया गया, और यही बात मंदरजा ज़ैल अहादीस में कही गई है। इल्म हासिल करो ख़वात तुम्हें चीन तक जाना पड़े। सुनने में है कि यह हदीस ज़ईफ़ है, लेकिन इसके अलावा भी कुरान पाक में बार बार कहा गया है गौर व फिक्र करो। इल्म का हसूल हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। इल्म जन्नत के रास्ते के निशानों में से एक निशान है। इल्म मोमिन की गुमशुदा मिरास है, इसे चाहिए कि जहाँ से मिले उसे ले ले। यही वजह है कि इस्लाम के इब्तदाई दौर से ही साइंसी अलूम के असूल पर तवज्जो दी गई, और इस्लाम के इब्तदाई दौर में साइंसी अलूम के असूल पर किसी किस्म की पाबंदी का कोई फतवा नहीं मिलता है। इसीलिए इस्लाम के इब्तदाई दौर में बड़े नामवर साइंसदान पैदा हुए, और साइंस पर जितना बेहतरीन काम ज़माने के लिहाज से उस वक्त हुआ, आज तक ऐसा नहीं हुआ है। मौजूदा दौर के कई साइंसदान बार बार इस बात का एतराफ़ कर चुके हैं कि साइंस के मैदान में अमली तौर पर जितना बेहतरीन काम मुसलमानों ने किया, उनसे पहले कभी नहीं हुआ, और मौजूदा साइंस की ने जो तरक्की की है उसकी बुनियाद मुसलमान साइंसदानों ने रखी है। और ये जो यूनानी इल्म है वो थियोरेटिकल था, ज़ुबानी कलामी था, प्रैक्टिकल नहीं था, और बहुत सारे नज़रियात गलत थे। मुसलमानों ने एक्सपेरिमेंटल वर्क किया, तजर्बाती काम किया, मौजूदा मॉडर्न साइंस की तरक्की में बुनियाद फराहम की। जिस वक्त मुसलमानों में साइंसी शऊर बेदार था, उस वक्त यूरोप जहालत के अंधेरों में गुम था, और उनके उस वक्त के पादरी साइंस को मज़हब से मुतसादम मुतसव्वर करते थे। वो समझते थे कि जो मज़हब की तरफ जो साइंस पढ़ेंगे वो दीन से दूर हो जाएंगे। असल में ऐसा मामला तो था कि बाइबल कोई इल्हामी किताब एग्जैक्ट नहीं है। जो अंबिया की बातें हैं वो तो इल्हामी हो सकती हैं, लेकिन वो भी बहुत बाद में लिखी गई, तो इसलिए फ़र्क था दरअसल। और इसी वजह से कई साइंसदानों को इसलिए सज़ाएं दी गई, क्योंकि इनके नज़रियात बाइबल के नज़रियात से मुतसादिम थे। दरअसल इसमें साइंसदानों का कसूर नहीं था, बल्कि बाइबल के उन नकात में मसला था जिनमें या तो तब्दीली हो चुकी थी या वो इल्हामी नहीं थे। ऐसे अहकामात अंबिया कराम के बयान करदा नहीं थे, बल्कि उनके बाद के आम लोगों के लिखे हुए थे, और लाज़मी सी बात है कि उनसे कोई गलती हुई। दरअसल बाइबल को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के काफ़ी अरसा के बाद लिखा गया, और हो सकता है कि कुछ लिखने में भूल चूक हो गई हो, और कि किताबों में तब्दीली वाला मामला सिर्फ तौरात और बाइबल तक ही महदूद नहीं है, बल्कि इनके अलावा दूसरे मज़ाहिब की किताबों में भी कुछ ऐसा ही मामला है, बल्कि इससे भी कहीं बढ़कर है। लेकिन कुरान पाक का मामला इसके बरक्स है। इसमें 1400 साल के दौरान कोई तब्दीली नहीं है और ना ही होगी। ज़ेर ज़बर का भी फ़र्क नहीं है। कोशिश कर रहे हैं ना। अच्छा, फिर वही बात। अच्छा, इस्लाम में इब्तदाई से कुरान पाक को हिफ्ज़ करने का रिवाज है। जैसा कि कुरान पाक आज से 1400 साल पहले था, वैसा ही आज है। इसकी वजह यह है कि कुरान पाक की हिफाजत का ज़िम्मा खुद अल्लाह ताला ने लिया। जैसा कि कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, इस ज़िक्र को हम ही ने नाजिल किया और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। देखो, इल्हामी किताब होने से ये आयत भी इल्हामी किताब को साबित करती है। 1400 साल से ये चैलेंज है कि अल्लाह ताला इसकी हिफाजत कर रहा है, अल्लाह ताला हिफाजत कर रहा है। कुरान नौज़ बिल्ला कुरान पाक को जलाने से कुरान पर कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। पूरी दुनिया में हुफ़ाज़ कुरान है, कराम है,
زیر زبر پیش ہر بات کا خیال رکھا جا رہا ہے. پتہ نہیں کتنی پبلشنگ کمپنی ہیں. سویڈن ختم ہو جائے گا، یہ بہت لوگ کہہ رہے ہیں، ضروری نہیں کہ میرے الفاظ میں. لیکن قرآن پاک، کیونکہ قرآن پاک ہر بندے کے ضمیر میں بھی ہے، اسی لیے جب انسان قرآن پاک میں جو احکامات ہیں جن سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے، جب انسان کوئی ایسا گناہ کرتا ہے جو زنا، چوری، شراب، جوا، تو شروع میں اسے گھبراہٹ ہوتی ہے، الجھتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے. اور فرض کر لیں اگر کسی سے ناحق قتل ہو جائے انجانے میں بھی، تو بھی بڑا ڈسٹرب رہتا ہے. یہ جو لوگ نشہ کرتے ہیں، شراب پیتے ہیں یا اور دوسرے کاموں میں پڑ جاتے ہیں، لوگوں میں بیٹھ کے گپیں مارتے ہیں اپنے ضمیر کو دبانے کے لیے، اپنے ضمیر کی آواز کو دبانے کے لیے. اچھا، جو لوگ گناہوں میں مبتلا ہوتے ہیں ان کے بڑھاپے کی حالت دیکھ لو، ذہنی طور پر مفلوج، حواس باختہ لگیں گے. اور جو لوگ دین کے راستے پر چلتے جاتے ہیں، جیسے جیسے عمر گزرتی جاتی ہے ان میں اطمینان، تسلی سی آتی جاتی ہے. ان ایسے لوگ ہی ہیں جن کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ جب فرشتے روح کرنے کے قبض کرنے کے لیے آئیں گے، کہیں گے چل اے نفس مطمئنہ اپنے رب کی طرف. اس کتاب اللہ کی کتاب ہونے میں کوئی شک نہیں، بلا شک پرہیزگاروں کو راہ دکھانے والی ہے. جو لوگ غیب پر ایمان لاتے ہیں اور نماز کو قائم رکھتے ہیں اور ہمارے دیے ہوئے مال میں سے خرچ کرتے ہیں، یہ ایمان والے ہیں. الف لام میم. بے شک یہ قرآن وہ کتاب ہے جس کا ہر مضمون شک و شبہ سے بالا تر ہے. یہ رشد و ہدایت کا مینار ہے، لیکن ان کے لیے جو بن دیکھے غیب کے حقائق کو مانتے ہیں. دیکھ کر تو اللہ کو دیکھ لے ہر بندہ مان لے گا، اور واضح طور پر ہر چیز دکھا دی جائے تو اللہ تعالیٰ کے لیے منوانا کوئی مشکل نہیں ہے. لیکن ہم نے اس دنیا میں پہچاننا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنی پہچان کی خاطر بنایا ہے، اپنی بندگی کی خاطر. بندگی صرف عبادت نہیں ہے. اس نے جو حکم دے دیے، زنا نہیں کرنا، چوری نہیں کرنی، جوا نہیں کھیلنا، کسی کا حق نہیں مارنا، یتیم بیوہ کے ساتھ ظلم زیادتی نہیں کرنی، اور اللہ نے انہیں جو کچھ دیا اس کی راہ میں دل کھول کر گیا. اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے اللہ کو کوئی فائدہ نہیں. یعنی کہ اللہ کے بندوں کی خدمت کرنی ہے. اللہ کے بندوں کو یہ نہیں کہ کسی کے پاس پیسہ آ گیا تو دبا کے بیٹھ جائے، جو کہ آج کل ہو رہا ہے. سورہ بقرہ آیت 1 تا 3. اس کی حفاظت کی خاطر اور اس میں کسی بھی قسم کی تبدیلی کو روکنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اسے محفوظ کروانے کا بندوبست کیا. لفظ حفظ اور حفاظت ایک ہی ہے، لہٰذا قرآن پاک ہمیشہ کے لیے مسلمانوں کے سینوں میں محفوظ ہو گیا ہے اور قیامت تک ایسا ہی چلتا رہے گا. ایسا نہیں کہ حفظ کا فیصلہ جذباتی یا انسانی تھا، بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے تھا، وگرنہ آج لوگ قرآن پاک کو حفظ نہ کر رہے ہوتے. حفظ کرنے کی وجہ سے اس میں کسی بھی قسم کی تبدیلی کا بالکل امکان نہیں ہے. لیکن اسلام میں بھی دوسری کتابیں قرآن پاک جیسی مستند نہیں ہیں مستند، لیکن بہت ساری حدیثیں جو ضعیف ہیں. قرآن پاک کو کچھ صحابہ کرام نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں ہی حفظ کر لیا تھا. پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد اسے اسی طرح مدون، تدوین، ترتیب، جمع کر کے کر لیا گیا. گو کہ قرآن پاک احکامات کی کتاب ہے. اس میں الہامی احکامات ہیں اور یہ ایک الہامی آئین ہے. ایک ایسی کتاب ہے کہ اگر اس پر عمل کیا جائے تو دنیا میں ہر طرف امن و امان قائم ہو جائے اور انسانوں کی تخلیق کا مقصد بھی پورا ہو جائے. 1400 سال کے دوران اگر کسی غیر مسلم قوم کے آئین کی کچھ شکیں بھی قرآن پاک کے احکامات کے مطابق ہوئی ہیں اور اس قوم نے ان پر عمل کر لیا ہے تو وہ قومیں ضرور ترقی کر گئی ہیں. اور جس معاشرے میں بھی ایسا ہوا ہے وہ معاشرہ بڑا پرسکون رہا ہے. قرآن پاک ایک ایسی کتاب ہے جس میں خدا تعالیٰ کے احکامات ہیں کہ ہم انسانوں کو زندگی کس طرح سے گزارنی ہے. اس کے علاوہ بہت سے ایسے موضوعات ہیں جیسا کہ اس کائنات کی تخلیق، اس میں انسان کی پیدائش، اجرام فلکی کی تخلیق، ان کے نظام شمسی وغیرہ، اور موت اور قیامت وغیرہ، جن کے متعلق قرآن پاک میں وضاحت کی گئی ہے. اور آج تک جتنی بھی تحقیق ہو چکی ہے کہیں پر بھی یہ نہیں ہوا کہ یہ ثابت ہوا ہو کہ نعوذ باللہ قرآن پاک کی کوئی آیت
غلط ہے، بلکہ اگر سائنس کا کوئی نظریہ کچھ وقت تک قرآن پاک کی کسی آیت سے متصادم رہا تو بعد میں وہ نظریہ ہی رد ہو گیا۔ جیسا کہ ایک وقت میں یہ نظریہ تھا کہ سورج ساکن ہے، جبکہ قرآن پاک کے مطابق سورج حرکت کر رہا ہے۔ قرآن پاک کی آیت اور سائنس کا نظریہ ایک دوسرے سے متصادم تھے، لیکن آخر کار سائنس کا نظریہ رد ہوا اور قرآن پاک کی آیت کی حقانیت ثابت ہوئی۔ سائنسی نظریات تبدیل ہوتے رہتے ہیں اور ہو سکتے ہیں، لیکن قرآن پاک کی آیات ناقابل تبدیل ہیں۔ یہ ثابت شدہ ہے بات۔ ہم مسلمانوں کا یقین ہے کہ قرآن پاک وحی الہی ہے اور ہم مسلمان اسے کلام خدا مانتے ہیں، اور غیر مسلموں کو یہ بات 1400 سال سے مسلسل ثابت کی جا رہی ہے۔ اس لیے ہم مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے کہ اس میں کوئی خامی یا غلطی نہیں ہو سکتی، جیسا کہ قرآن پاک میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے؟ اگر یہ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کی طرف سے ہوتا تو یقیناً اس میں بہت کچھ اختلاف ہوتا۔ سورہ نساء۔